بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین حقیقی معلومات کے ساتھ حاضر خدمت ہوں میری طرف سے اور حقیقی معلومات کی طرف سے آپ تمام حضرات کو جنہوں نے میرا چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے اور میری ویڈیو سنتے ہیں ان سب کو میری طرف سے دل کی تہ گہرائیوں سے عید الفطر مبارک ہو اور اس کے علاوہ دنیا بھر کے مسلمانوں کو میری طرف سے عید الفطر مبارک ہو اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی ہزاروں خوشیاں نصیب فرمائے آمین اللہ حافظ